میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا، ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا۔ میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا، ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا۔ گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا، پڑھ رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو۔ اللہ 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 اللہ۔ پوچھا دور سے میں نے کہ بتلا، کس کی بر کے تجلی سے تو چل گیا؟ پوچھا دور سے میں نے کہ بتلا، کس کی بر کے تجلی سے تو چل گیا؟ بولا بتلاؤں کیا اس جنت کا مزہ، پھر اسی آگ کی ہے مجھے جستجو۔ اللہ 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 اللہ۔ پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے بابا، کس کے رخ سار گالوں پہ تو ہے فدا؟ پوچھ بلبل سے میں نے کہ اے بابا، کس کے رخ سار گالوں پہ تو ہے فدا؟ کس کے غم میں ہے تیری یہ حالت تباہ؟ بولی آ